عمر صاحب یار بہٕ وَنان کٲشِر پٲٹھۍ تہِ اردوٗ پٲٹھۍ تۄہہِ چھوا کَتھ یِوان سمجھ أسۍ یَلہٕ ترٛٲیِتھ جیلہِ منٛز بہٕ تہِ اوسُس بنٛد کیٛاہ آپ کے گھر میں مےٚ ووٚنمو نا تۄہہِ اَسہِ پَزِ عوٲمی عدالتَس منٛز گژھُن بہ نٮ۪سبت کیٛاہ جُڈِشری کیونکہِ عدالتن لگان اوترٕ موت وہ راستے سارے بنٛد ہو گٔے اب ہم یہ ڈراما کریں گے سات بینچ میں جائیں گے گیارہ بینچ میں جائیں گے اس سے کیا ہوگا اگر ہم واقعی سنسیئر ہوتے اس قوم کے تئیں مخلص ہوتے تو ہم جیسے پنجاب کا کسان ہندوستان کا کسان یم تہِ ژۄدہن رٮ۪تن سڑکن پٮ۪ٹھ روٗدۍ ہندوستان کِس سرکارس پٮ۪ٹھ جُکُن یِم کیازِ درٛایہِ نہٕ تمہِ ساتہٕ عوٲمی عدالتس منٛز اکھ پُرامن طٔریٖقس منٛز پنٕنۍ آواز واتناونہٕ خٲطرٕ کیازِ کوٚر یِمو کمپرومایز فاروق صاحب نے 3 اگست کو کیا بات کی مودی جی سے عمر عبداللہ ساتھ تھا حسن مسعودی ساتھ تھا ہمیں بتاؤ اس دن کیا آپ نے بات کی یہ لسٹ آنی سے آئی فاروق صاحب کیا ایک اس وقت لوگ اور اس وقت جنگ اور اس وقت کتھائیں گے تازم زبوز کچھ بڑی چلا رہا ہے کوئی اور اپنی مزدوری کام کر رہا ہے لیکن آج وہ اگر وہ آج سے 20-30 سال پہلے 20 سال کا تھا یا 30 سال کا تھا چلو جی 15 اگست سے آپ کی حاضری ارے 15 اگست تو ہمارا دن ہے جشن منانے کا ہندوستان کی آزادی کا دن ہے ہمارے ملک کی آزادی کا دن ہے ہم کیوں ان کو کھانوں میں بند کرتے ہیں وہ ایک زمانہ تھا وہ ایک دور تھا آج ہر طرف سے جب ہم کہتے ہیں امن ہے ملٹنسی ختم ہے لوگ آج خوشحالی کی زندگی بسر کر رہے ہیں تو ان کو کیوں نہیں ہم اس ہمارے بھائی کو کیوں نہیں ہم پھر سے اس کے عیال میں آپ کی زندگی امن امان سے گزار سکتا ہے میں لیڈروں سے پوچھنا چاہتا ہوں کیا انہوں نے آج تک ان کی بات کی کوٹا جیسے قانون لگائے پی ایس اے جیسے قانون لگائے یہ یہی لوگ ہیں بھائی جنہوں نے 40-50 سال ہم پہ راج کیا اگر آج دلی کی سرکار کہتی ہے پچھلے 2 سالوں میں کوئی فیک انکاؤنٹر نہیں ہوا ہم ان کا ویلکم کرتے ہیں کیونکہ ہم نے دیکھے پچھلے ماضی میں کتنے فیک انکاؤنٹرز ہوتے تھے کتنے بے گناہوں کو بے دردی سے مارا جاتا تھا کوئی پوچھنے والا بھی نہیں ہوتا تھا کیا فاروق اس کا نام تھا جو نشاد کا بچہ تھا توفیل جس کو بے دردی کے ساتھ شہید کیا گیا اور عمر عبداللہ کی سرکار تھی کیا جواب دے گا وہ عمر عبداللہ اس خاندان کو جسے چیخ چیخ کے اس وقت کہا تھا اس کو بے گناہ مارا گیا کیا اس کو انسان ملا کیا انشاء کو انصاف ملا کیا آسیا اور نیلوفر کو انصاف ملا کیا میری تلملا کی انشاء کو انصاف ملا جس کو پیلٹ سے جس کی آنکھوں کی بینائی سے وہ گئی نہیں دیا ان ظالموں نے ہزاروں بچوں کو آج آنکھوں کی بینے پیلٹ مار مار کے پھر کیا بولا دودھ لینے گئے تھے کافی لینے گئے تھے کیا بھول گئے مگر ٹائم سے کم مجھے اگوائی گزارش گاندربل کس مزدور عوامس کہ تم گھن پہ زنگن پہ اہس پہ زنگن ہند سپورٹ دن اہس بیس سپورٹ دن کی وسیل روزگار ییلہ پانے اقبال صاحب ساتھ دمو تیلے گھن تم سپورٹ پتہ اہس نتان نبرم سہس نبر ثنان پن نفر اندر ثنان اس لیے مجھے پور زور گزارش تہ پہ یہ کہ اس پتہ مہ گھو تشیل قومن کی نم گھو پی ڈی پی نم گھو نیشنل کانفرنس نم گھو باقی جماعت یم دھوکہ دن خطر آمت تہ نشن تھی وچو یم تہ من گیس تر افسر جوائن کران تم امہ موجود جوائن کران تمہن پن بچہ گھر بیکار تم خطر تم نیشنل کانفرنس بروٹ پکنان تھی وچو یم تہ نیشنل کانفرنس خرچ 87 پہ آمت
کہ بچہ تم گھر سون ایم ایس سی ایم اے کرتھ تمہس برو پکنے کی میں اپنے خاص کر ٹرائبل ایریا کے گجر بکروال اور پہاڑی لوگوں سے ایک اپیل کرتا ہوں کہ کم ہونے کی وجہ سے کہنا تو بہت کچھ تھا یہ کلیجہ پھٹ چکا ہے کہ ہم ہیں وفا کے عادی ہر دم وفا کریں گے اشفاق صاحب ایک جان ہے ہماری وہ بھی آپ کے فدا کریں گے ہمیشہ ہمارے گجر پہاڑی بکروال ٹرائبل لوگوں کے ساتھ ووٹ کا استعمال کیا جیسے ہاتھ سے ہم ووٹ ڈالتے تھے جس انگوٹھے سے ووٹ دکھاتے تھے لاسٹ پر نیشنل کانفرنس اور پی ڈی پی ہمیں وہی انگوٹھا دکھا چکی آج بھی میں کہہ پاتا ہوں اشفاق صاحب کے ساتھ میرا بہت پرانا رشتہ ہے اور میں ہمیشہ مرتے دم تک ان کا ساتھ نبھاؤں گا وہ آپ کو بھی نبھانا ہے صاحب زندہ باد